الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلاتو والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا فاطم النبی۔ دوستو، آج میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ بیان کروں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک میں رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے بعد کیا دعائیں فرماتے تھے، کیا عبادات فرماتے تھے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، جب رمضان شریف کا مہینہ شروع ہوتا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی کثرت فرماتے تھے اور گڑ گڑا کر دعائیں مانگتے تھے، اور اللہ عزوجل کا خوف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر طاری رہتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کا چاند دیکھ کر خصوصی یہ دعا فرمایا کرتے تھے اور فرماتے کہ یہ چاند تو خیر و برکت کا ہے، یہ چاند تو خیر و برکت کا ہے، اور آگے مزید فرماتے کہ میں اس ذات پر ایمان رکھتا ہوں کہ جس نے تجھے پیدا فرمایا۔ دیکھو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چاند کے ساتھ کیسی محبت ہے، چاند سے کیسے پیار کرتے ہیں، تو ہمیں بھی اسی طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چل کر ہمیں بھی اسی طرح چاند سے پیار کرنا چاہیے۔ اور دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمان کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول و فعل پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ماہ رمضان کا پورا پورا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔